الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہم جا رہے ہیں جی, آج میرے بیٹے نے سائیکل لینی ہے تو ہم نیلا گھومنے جا رہے ہیں لال قلعے کے باہر سے, جو ابھی ہم اپنے گھر سے نکلے تو ہم جا رہے ہیں. میں نے کہا چلے تھوڑی سی آپ سے بات کر لیتے ہیں, ساتھ چھوٹا سے بلاگ بنا لیتے ہیں. اور آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ رابطوں سے محفوظ رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے سب کو. یہ ہمارے گھر کے پاس ہے پارک, نشاط پارک, بڑا ہی خوبصورت ہے ماشاء اللہ. کسی دن آپ کو اس کی بھی سیر کروائیں گے.
ये मैं आ गया जी साइकिलों वाली दुकान पे। कितनी प्यारी माशाल्लाह बच्चों कैसे स्पोर्ट्स वाली क्या रखते हैं ये मेटल आ जाता है इसमें भी क्वालिटी थोड़ी डाल दी लेकिन मेटल का लेकिन